अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़ और प्रोग्राम है ओपिनियन। नाज़रीन, आज मेरे प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अफरासियाब खटक साहब। आप साबिक सदर हैं ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, पार्लियामेंटेरियन हैं साबिक, और इसके अलावा ANP से भी आपका ताल्लुक़ रहा है, अब ANP का हिस्सा नहीं है। इनसे कुछ ऐसी बातें करेंगे। मेरे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं नसीम नून साहब, बारह प्रेस क्लब के सदर। सर, गुफ्तगू का आगाज़ कर लेता हूँ। ये बताइए कि पाकिस्तान में ह्यूमन राइट की क्या इस वक्त सूरत हाल है? शुक्रिया, आपका खुशामदीद। गुजारिश ये कि ह्यूमन राइट्स की सूरत हाल अच्छी नहीं है, इसलिए कि हमारे मुल्क में आपको पता है पिछले कई साल से 2014 से खसूसन एक प्रोसेस शुरू हुआ है। तो हमारा जो ज़ियाउल हक के बाद हमारा निज़ाम था वो एक तरह से एक हाइब्रिड या एक मिला जुला निज़ाम था, जिसमें एक सिविल हुकूमत और फौजी हुकूमत एक तरह से साथ साथ चलते थे। लेकिन ये 2014 के बाद फिर पलटा खाया है हालात ने, और आहिस्ता आहिस्ता एक हाइब्रिड मार्शल लॉ आप कह सकते हैं, इसलिए कि मीडिया पर बहुत पाबंदियां लगी हैं और इजहार राय की आज़ादी में बहुत फ़र्क पड़ा है। और इसके अलावा यानी हज़ारों ऐसे लोग हैं जो जबरी तौर पर गुम कर दिए गए हैं, जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद हैं, बहुत बड़ी तादाद में पूरे मुल्क में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, अब तो सिंध में, एक आध पंजाब में भी है। तो ये इस तरह के मसाइल हैं। फिर ये जो मजहबी अक़लियतें हैं उनको बड़े मसाइल दरपेश हैं, यानी उनके ख़िलाफ़ इम्तियाजी सलूक होता है, उनके ख़िलाफ़ तशद्दुद होता है। फिर ख़वातीन के बड़े मसाइल हैं, बच्चों के बहुत शदीद मसाइल हैं, माशरे के जो पिछड़े हुए तबक़ात हैं उनके बहुत माशी मसाइल, समाजी मसाइल हैं। तो असल बात यह है कि हमारे यहाँ मेरे ख्याल में अहम मसला ये है कि वायलेटर या खिलाफ वर्जी करने वाले जो है वो हुकूमतें और रियासती इदारे हैं, जिसकी वजह से कोई मदावा करने वाला नहीं है। आमतौर पर रियासत जो है वो बचाती है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये है कि जो आइन के अंदर बुनियादी हकूक हैं, रियासत इस बात की पाबंद है कि वो उन पर अमल दरामद करे और कोई खिलाफ वर्जी करे तो उसके खिलाफ कार्रवाई करे। लेकिन अगर वो खुद खिलाफ वर्जी करते हैं तो फिर उनकी आवाम की मदद कौन करे? अच्छा, इसमें दो बुनियादी सवाल। एक तो ये कि जिन लोगों को मिसिंग पर्सन कहा जाता है उनके बारे में जो इस्टब्लिशमेंट है या मुल्क के असल हुक्मरान हैं वही कहते हैं कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं, पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ बात करते हैं, तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं है इनको कि मावराए अदालत हम इनको गायब कर दें। और मतलब ये ऑफ द रिकॉर्ड वो बात करते हैं, रिकॉर्ड पर तो नहीं करते। एक तो ये बात कि वो रियासत के ख़िलाफ़ अनासिर को उठाते हैं, वो उनका मौक़िफ़ होता है। दूसरी बात मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि पहले इसका जवाब देने फिर मैं दूसरे पर। अर्ज़ ये है कि हमारे पास तराजू क्या है जैसे हम तोलें कि मुहिब्बुल वतन कौन है या मुल्क दुश्मन कौन है। मेरे नाकिस राय में हमारे पास हमारे मुल्क का आइन है, हमारे मुल्क के कवानीन हैं, हमारे मुल्क का निज़ाम है। जो उन आइन, कवानीन और ज़ाब्तों के हक़ के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, काम करता है, वो मुहिब्बुल वतन है, उसमें कोई कसूर नहीं है। और जो उसके ख़िलाफ़ वर्जी करते हैं, उसको पाँव तले रोनते हैं, वो एक तरह से मुल्क दुश्मनी करते हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हमारे ये जो हज़ारों लोग गुम हो गए हैं या जो भी तौर पर गुमशुदा हैं, ज़ाहिर है कि इनके बारे में पहली बात यह है कि इस तरह की कोई शिकायत नहीं है, कोई उनके पास सबूत नहीं है। और ये कि अगर उनके पास होता भी तो उनको किसने इख्तियार दिया है? ये तो अगवा है, ये तो गिरफ्तारी तो नहीं है। गिरफ्तारी के लिए तो एक तरीका है, आप गिरफ्तार करते हैं, कानून के मुताबिक अदालत में पेश करते हैं, उस पर मुकदमे चलाते हैं, जेल है आपके पास, जेल हैं, जेलों में हज़ारों कैदी हैं। अगर किसी ने जुर्म किया, हम ये नहीं कहते कि सबको आप छोड़ दें, अगर कोई मुजरिम है उसको अदालत में ले आएँ और जो कानून के मुताबिक कार्रवाई बनती है वो ज़रूर करें। लेकिन आपको ये इख्तियार नहीं है कि आप जज, ज्यूरी और जलाद बन जाएं, यानी सारी चीज़ें आप अपने हाथ में ले लें। ये गलत बात है, इस पर हमें एतराज़ है। अच्छा, दूसरी बात मैं ये पूछना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल सतह पर एक बात की जाती है कि ये जो ह्यूमन राइट वाले होते हैं ये असल में पॉलिटिकल एजेंडा लेके चल रहे होते हैं और इनके कुछ मकासद होते हैं, उनको फंडिंग होती है पीछे से, और ये पॉलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल होता है ह्यूमन राइट का इशू। जी देखें, ये प्रोपेगेंडा ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ वो लोग करते हैं जो यहाँ पे इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करते हैं, इंसानों के ऊपर जुल्म करते हैं और उसको जस्टिफाई करते हैं। और लेकिन इंसानी हकूक़ ऐसा मसला है कि ये सारी दुनिया का मसला है। इसमें यह नहीं है कि मसलन अमेरिका में इंसानी हकूक़ खिलाफ वर्जी होती है, उसके खिलाफ हमें आवाज़ उठानी चाहिए, बरतानिया में होती है,
इंडिया में होती है, फ़लस्तीन में होती है, किसी जगह भी होती है दुनिया में, ईरान में, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, हमें उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। तो असल बात यह है कि कुछ मिनिमम नॉर्म्स हैं। देखें, पहले ये होता था कि अमीर लोगों के हकूक़, मतलब वोट का हक आम लोगों को नहीं था, या बहुत सारे हकूक़ आम लोगों को नहीं थे। आहिस्ता आहिस्ता इंसानियत ने तरक्की की है, दुनिया में तब्दीलियाँ आई हैं। अब यह है कि इंसान होना काफ़ी है हकूक़ के लिए। पहले ये था कि आप अगर नवाब हैं तो आपके हकूक़ हैं, खान हैं, सरदार हैं। मैं एक सवाल इसमें और कर लूँ ज़िमनी, उसके बाद ये नसीम नून साहब आपसे सवाल करेंगे। मैं आपसे पूछना ही चाहता हूँ सर कि क्या ह्यूमन राइट वालों को सिर्फ इस तरह की ह्यूमन राइट नज़र आते हैं कि जहाँ वायलेशन हो रही है और रियासत के अनासर जो हैं वो अगवा कर रहे हों, या पॉलिटिकल मामला पे उनको ह्यूमन राइट नज़र आते हैं? आप लोगों को घर मैसर नहीं है उसके ऊपर ह्यूमन राइट वाले कभी आवाज़ नहीं उठाते, लोगों को रोटी मैसर नहीं है उसके ऊपर कभी आवाज़, क्या ये ह्यूमन राइट का हिस्सा नहीं है? लोगों को सेहत के और तालीम के मौके नहीं है, उस पर ह्यूमन राइट वाले खामोश रहते हैं? सर जी, मेरा ख्याल ये है कि खामोश नहीं रहते। इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मैं गुज़श्ता कई दहाइयों से, तकरीबन 3 दहाइयों से यहाँ पे पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक़ की तहरीक है उसके साथ वाबस्ता रहा हूँ। एनुअल रिपोर्ट्स छपती हैं, उसमें एक चैप्टर होता है तालीम का के हालात क्या हैं, सेहत के हालात क्या हैं, लेबर के हालात क्या हैं, ये भी होते हैं अलावा दूसरी खिलाफ वर्जियों की। तो सब पे आवाज़ उठा रहे हैं। अलबत्ता इंसानी हकूक़ वाले सर हुकूमत तो नहीं होते कि वो इन मसाइल का हल लेके आ जाएं। आवाज़ नहीं उठाते हुए नजर आए ना कभी। मैं ये कह रहा हूं, कभी उसके ऊपर एहतजाज नजर नहीं आता कि यार लोगों को रोजगार नहीं है, कभी इस पे एहतजाज नहीं कि महंगाई, कभी इस पे एहतजाज नहीं कि सेहत की सहूलतें नहीं, इस पे कोई एहतजाज। हाँ, पॉलिटिकल मामला पे जरूर करते हैं ना, ऐसे है पॉलिटिकल मामला नहीं है। लेकिन ना एक आपके आइन में दिए हुए बुनियादी हकूक़ हैं, फंडामेंटल राइट्स का एक चैप्टर है हमारे पाकिस्तान के आइन में। पहली बात है कि उसकी हमने करनी है, उसकी निगरानी की, उस पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं हो रहा है। दूसरी बात यह है कि अगर इंसानी हकूक़ की तंजीमें ये सब करने लग जाएं तो सियासी पार्टियां क्या करेंगी, हुकूमतें क्या करेंगी? ये तो मुतबादिल एक तरह से मुतवाज़ी हुकूमत बन जाएगी। अगर वो तो आवाज़ उठाते हैं। मैंने जैसे अर्ज़ किया ना, आप इंसानी हकूक़ कमीशन पाकिस्तान है, उसकी रिपोर्टें सालाना गुज़श्ता 20-25 साल की रिपोर्टें आप उठा के देख लें, कोई रिपोर्ट ऐसी नहीं होगी जिसमें इन मसाइल की निशानदेही नहीं हो जो आपने अभी फरमाया है। अच्छा, ये आपने बताया कि ह्यूमन राइट्स जिस तरीके से होने चाहिए हमारे मुल्क की सतह पर, इंटरनल भी और एक्सटर्नल बैन अवी सतह पर, तो इसके रुकावट क्या है? यानी हमारा अदारे मौजूद हैं इंटरनेशनल भी और नेशनल की सतह पर भी, लेकिन यहाँ पे भी हमें इंसानी हकूक़ नहीं मिल रहे, और बैन अवी सतह पर भी जैसा आपके सामने कश्मीर का मसला है, वहाँ पे क्या नहीं हो रहा, और फ़लस्तीन का इस तरह के बहुत सारे मसाइल हैं। इन पे नेशनली और इंटरनेशनली क्या हो रहा है, रुकावटें क्या है, रुकावटें कौन लोग डालते हैं, और ये होना क्या चाहिए, क्या होता है? जी, ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। लेकिन इंसानी हकूक़ का निज़ाम कायम हुआ है दूसरी जंग अज़ीम के फ़ौरन बाद। अक़वाम मुत्तहिदा बनी, अक़वाम मुत्तहिदा भी इंसानी हकूक़ का एक इदारा है, इसलिए कि इंसानों को ये इदराक हुआ कि अगर इंसानी हकूक़ नहीं होंगे तो आलमी जंगें होंगी। इसलिए उन्होंने कहा कि अब इसके बाद शुरू करना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पहला चार्टर है इंसानी हकूक़ का। उसके बाद UN जनरल असम्बली ने 1948 में पास किया इंसानी हकूक़ का आलमी मंशूर, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, जिससे पूरे इंसानी हकूक़ की कवानीन का आगाज़ हुआ। उसके बाद कई कन्वेंशंस आए और हुकूमतों ने उनको माना, रेक्टिफाई किया। ये मसला काफ़ी आगे बढ़ा, औरतों के लिए कवानीन बने, बच्चों के लिए बने, टार्चर के ख़िलाफ़ कवानीन बने, महाजरों के लिए बने, डिसलोकेटेड जो बेघर लोग हैं उनके लिए बने, मजहबी अक़लियतों के लिए, लिसानी अक़लियतों के लिए कवानीन बने। मेरे ख्याल में सबसे बड़ा सेटबैक जो हुआ आलमी तौर पर, वो ये जो नामनहाद जंग है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, इसमें हुआ है। क्योंकि वो जो मगरबी ममालिक जो ज़्यादा इंसानी हकूक़ की बात करते थे, उन्होंने इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की है। मेरी गुजारिश ये है, मेरी अज़ीज़ाना गुजारिश है कि यानी ये जो मगरबी ममालिक हैं, ये कोई मयार नहीं है कि वो अगर करते हैं तो ठीक है, अगर वो नहीं करते तो हम भी फिर नहीं करेंगे। इंसानी हकूक़ तो एक अच्छी बात है, अगर वो उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं वो गलत काम करते हैं, तो हमें उस गलती की रिपीटिशन नहीं करनी चाहिए, किसी को भी नहीं करनी चाहिए। सबसे बड़ा सेटबैक मेरे ख्याल में वो है। इसके अलावा मुल्कों के अंदर सब मुल्कों में एक जैसे हालात नहीं हैं। पहली बात यह कि जमहूरियत कितनी है, आईनी निज़ाम की हुक्मरानी कितनी है। और जब हम कहते हैं कि आईनी निज़ाम तो सिर्फ कागज़ पे नहीं, यानी ट्राइकाटोमी ऑफ पावर, इक़्तिदार की तसलीस की, यानी एक ऐसा निज़ाम जिसमें मुकन्नना, इंतज़ामिया, अदलिया अपना अपना काम करती है और एक दूसरे पर चेक रखती है। अगर एक गलत करती है दूसरा उसको रोकती है। ये कितने मुल्कों में ये सही तौर पर ये निज़ाम राइज है? ये बहुत कम मुल्कों में है।
फिर अभी तो रियासतों ने माना है, देखिए ना आइन का हिस्सा है इंसानी हकूक। और फिर अभी देखिए ना पाकिस्तान ने कवानीन बनाए हैं, 2012 में हमने कानून बनाया कि हमारी एक नेशनल कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स हो, लेकिन गुज़श्ता 2 साल से ये मफलूज पड़ा हुआ है क्योंकि इसका चेयरमैन मुकर्रर नहीं किया जा रहा है। क्यों नहीं मुकर्रर किया जा रहा? क्योंकि अगर मुकर्रर किया जाएगा तो वो पूछेगा कि क्या हो रहा है, तो थोड़ा सा फिर हुकूमतें डंडी मारती हैं आहिस्ता आहिस्ता। और हमारे यहाँ तो मैं समझता हूँ कि बतदरीज इंसानी हकूक जो है उस पर पाबंदियाँ बढ़ी हैं, क्योंकि जमहूरियत दुश्मन कुव्वतों का गलबा बढ़ा है, जमहूरियत कमज़ोर हुई है। अभी जो हमारे यहाँ है ये सिर्फ नाम की जमहूरियत है। ह्यूमन राइट्स कानून बने, इन कानून पे अमल करने के लिए जो लोग रुकावटें बनते हैं उनके खिलाफ कोई कानून नहीं बना होगा, उनको भी सजा मिलनी चाहिए। बिल्कुल बना है, कानून हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद कौन कराएगा? देखिए ना, असल में अगर आप आइन की कानून की तकद्दुस को मानते हैं तो चीज़ें ठीक हैं, लेकिन अगर तकद्दुस ख़त्म हो जाता है तो फिर फॉर्मेलिटी हो जाती है ना। यानी आप किसी से कहें कि मसलन गंदगी के ढेर पे बैठ के खुराक खाना जो है क्या सेहतमंद बात है, इससे सेहत में इजाफा होता है। तो कोई अगर कोई इस गंदगी को बुरा नहीं मानता तो वो कहेगा हाँ मैं जब खाना वाक खा रहा था तो खाया जा रहा था, ज़ाहिर है कोई रोकता तो नहीं था, लेकिन वो तो सेहतमंद बात तो नहीं है ना। यही बात कवानीन की है। कवानीन है जी, देखें ना, अब ये जो लोग गुम हो गए हैं ये बेसिकली अगवा है। तो जिन लोगों ने किया है, अगवा किया है, उनके खिलाफ मुकदमे बनने चाहिए थे, लेकिन उनके खिलाफ मुकदमे नहीं बनते, इसलिए कि अदालतें भी उनसे डरती हैं। मुश्किल ये है कि जो हमारे रियासती इदारे हैं वो कमज़ोर पड़े, पार्लियामेंट बहुत कमज़ोर पड़ गई है, अदालतें कमज़ोर पड़ गई हैं, मीडिया कमज़ोर पड़ गया है। अब देखें ना, कहा जाता है मसलन पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का नाम मीडिया नहीं लेगा, मीडिया नहीं ले रहा है। अच्छा, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट कोई बैन तंजीम नहीं है, उसके ऊपर पाबंदी नहीं है, उसके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, उसके ऊपर कोई ऐसी इल्ज़ामात प्रोपेगेंडे की हद तक हैं, लेकिन उसके बावजूद लेकिन मीडिया ने अपने मीडिया नहीं करता, सेल्फ सेंसरिंग शुरू हो जाती है ना। फिर अदालतें बाज़ चीज़ों में हाथ नहीं डालती। मसला अदालतें ये कि कराची में ये है, बाजार में ऐसे हो रहा है, उस पर वो करती हैं, मदाखलत करती हैं। लेकिन अब आप उनसे कहें कि इतने हज़ार लोग यहाँ गुमशुदा हैं, आप क्यों नोटिस नहीं लेते, आप क्यों लोगों को बुलाते नहीं हैं, वो नहीं करते। पार्लियामेंट भी और हमारे अदारे भी जो काम करने वाले अदारे मुल्क के लिए, कौम के लिए, वो अगर कमज़ोर हर आने वाले दिन जो कमज़ोर हो रहे हैं तो फिर हमारा मुस्तकबिल किस तरह जा रहा है? ये बिल्कुल आपकी का कहना दुरुस्त है। वाकई रियासत जो है, मुल्क जो है, ये इन इदारों से बनता है। देखें, इदारे बहुत अहमियत रखते हैं, रियासती इदारे। यहाँ पर तो इदारों की मुश्किल ये है कि हर महकमा खुद को इदारा कहना शुरू किया है। लेकिन देखिए ना, इदारों की मैं एक मिसाल आपको अमेरिका की देता हूँ। लेकिन ये ट्रंप आया था, बहुत ख़तरनाक सदर था, उसकी ख़तरनाक सदारत थी, अमेरिका के लिए अब ये ख़तरनाक थी, क्योंकि वो बहुत सी चीज़ों पे, आइन पे यकीन नहीं रखता था, जमहूरियत पे यकीन नहीं, लेकिन उनके इदारे मजबूत थे, उन्होंने रजिस्ट किया, उन्होंने मज़ाहमत की, और वो बड़ी हद तक उन्होंने खुद को बचाया, अगरचे नुकसान वहाँ भी काफ़ी हुआ, लेकिन बचाया उन्होंने। यहाँ पे मुश्किल ये है कि इदारों को कमज़ोर किया जा रहा है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की अहमियत, पाकिस्तान में आइन की अहमियत और इदारों की अहमियत पाकिस्तान में फिर ज़्यादा है, और मुल्कों से ज़्यादा है। उसकी मैं अर्ज़ करता हूँ क्यों। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान नया मुल्क है। ये मुल्क 1947 में बना है, इससे पहले इस नाम का मुल्क नहीं था। मसलन हमारे पड़ोस में बाज़ और मुल्क हैं, मसलन चीन है, चीन 3-4 हज़ार साल से एक मुल्क है चीन, उसमें निज़ाम बदलते रहे हैं, मज़हब बदलते रहे हैं, कानून बदलते रहे हैं, लेकिन मुल्क चीन रहा है, मुमलिकत है, और वो अब भी है। ईरान है, फार्स को पहले पार्स कहते थे, ये 2500 साल से एक मुल्क है, इसमें भी मज़ाहिब भी बदलते रहे हैं, निज़ाम बदलते रहे हैं, शाही निज़ाम, अभी मजहबी निज़ाम है, जमहूरी निज़ाम के लोग काम बात करें, लेकिन हमारा मुल्क जो ये नया मुल्क है, इसकी बुनियाद ये आइन है, और इस आइन की पर चलने वाले इदारे हैं, और इसके ज़रिए अवाम के दरमियान रिश्ता है। असल रिश्ता हमारा आइन का रिश्ता है। खुदा न खास्ता अगर इस रिश्ते को तोड़ा गया तो और कोई रिश्ता बाकी नहीं रह जाता। लेकिन अब हमारे सामने 1971 की बात हमारे सामने है, हमें किसी और मुल्क की तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, हमारी अपनी मिसाल हमारे सामने है, तो हमें बहुत एहतियात के साथ आगे बढ़ना है। और आपकी बात बहुत अच्छी है कि बात है कि हमें पार्लियामेंट को, अदलिया को और इंतज़ामिया, तीनों को हमें आइन के दायरे के अंदर उनके मजबूत काम करना चाहिए। अच्छा सर, ये बताइए कि पाकिस्तान समेत अगर मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि आप बताइए कि इस वक्त दुनिया में पाकिस्तान ह्यूमन राइट की लेवल पर कहाँ खड़ा है, और रीजन के ममालिक कहाँ खड़े हैं, तो पाकिस्तान को कहाँ खड़ा देखते हैं? पहली बात यह है कि यानी वैसे हमें
پرکھنا چاہیے اپنے آپ کو اس طرح سے نہیں کہ دنیا میں اگر خراب ہو رہا ہے ہم خراب ہیں تو ٹھیک ہے، کیونکہ نہیں، ہم ایک انالیسس تو اس کو کرتے ہیں نا۔ جواز نہیں بنانا چاہیے، لیکن پاکستان بھی کافی نیچے ہے، یعنی جو چند نیچے ممالک ہیں ان میں سے ہے، لیکن ہمارے ریجن میں بھی صورتحال اچھی نہیں ہے، اس میں شک نہیں ہے۔ انڈیا میں یہ جو نئی حکومت آئی ہے ابھی جو نریندر مودی کی، یہ بہت بری حکومت ہے۔ اس نے انڈیا میں انسانی حقوق کی بڑی خلاف ورزیاں کی ہیں، صرف کشمیر کو بہت کی ہیں، لیکن اور انڈیا میں بھی انہیں مذہب کے نام پہ جو تفریق اور امتیاز شروع کیا ہے مسلمانوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ، بدھوں کے ساتھ، وہ بہت غلط ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں ایران میں بھی جو ہے وہ ایک طرح سے ایک آمریت ہے، مذہب کے نام پہ ایک آمریت ہے جو لوگوں کو قید کرتی ہے، مخالفین کو جیلوں میں ڈالتی ہے، ان کو مارتی ہے۔ افغانستان میں صورتحال جنگ کی وجہ سے خراب ہے، اگر جنگ نہ ہو تو افغانستان میں جو آئین وغیرہ ان کا بنا ہے کافی اچھا ہے، اور میڈیا بھی کافی حد تک وہاں اس وقت اگر آپ مجھ سے تو پوچھیں اگر میں یہ کہوں کہ اس وقت انڈیا، افغانستان، ان سے پاکستان بہتر ہے؟ نہیں، کسی طرح بہتر نہیں ہے۔ خرابیاں وہاں ان ملکوں میں بھی افغانستان میں جنگ کی وجہ سے ہیں، انڈیا میں جو ہندوتا جو رولنگ ایک نظام ہے وہ ہے، پارٹی ہے، اس کی غلطی ہے، لیکن مثلاً اتنے ہزار لوگ کو آپ گھما کر عدالتوں کو آپ چپ نہیں کرا سکتے، یا میڈیا کو اس طرح چپ نہیں کرا سکتے جیسے یہاں پہ چپ کرایا گیا۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ان ممالک سے بھی نیچے ہے۔ بالکل۔ اچھا، آگے بڑھ جاتے ہیں سر، تھوڑا سا پولیٹیکل حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ آپ کا تعلق ANP سے رہا، ANP سے ایک طویل آپ کا وابستگی ہے، نظریات بھی آپ کے اسی سے جڑے ہوئے ہیں، اور بہت کمٹمنٹ ہے آپ کا نظریات کے ساتھ، یہ سب جانتے ہیں۔ آپ کی ایک اچھی نیک نامی ہے اس تعلق سے۔ میں آپ سے پوچھنا ہی چاہتا ہوں کہ ANP آپ نے چھوڑی تو اس میں کیا سبب ہوا، اور اس کے بعد اسفندیار ولی صاحب کو کہاں آپ کھڑا دیکھتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے جی، پاکستان میں سیاسی پارٹیاں بھی کمزور ہوئی ہیں، ریاستی جبر جو ہے وہ پارٹیوں کی طرف آیا ہے۔ میرے خیال میں پارٹیوں کو کمزوری نہیں دکھانی چاہیے، ان کو مزاحمت کرنی چاہیے، اس لیے کہ ہم نے آزادی انگریز سے یا انگریزی استعمار سے نوبادی اس لیے لی تھی کہ ہمارے عوام خود مختار ہوں گے، حق خدا رضیت ان کو حاصل ہوگا، وہ اپنی رائے، وہ شہری ہیں، ریت نہیں ہے، ان کو ریت کا وہ مرتبہ نہیں ماننا چاہیے، شہری کا جو شریک ہو معاملات میں، فیصلہ سازی میں۔ تو پارٹیاں ساری کمزور ہو گئی، ANP بھی ان میں شامل ہے۔ دباؤ پارٹیوں کے اوپر بڑا ہے، اختلاف رائے رکھنے والے یا جو یہاں پہ اصلی حکومت ہے، جو غیر اعلانیہ مارشل لا ہے، اس کے بارے میں بات کرنے والوں کو کی سب پارٹیوں میں جگہ نہیں ہے، یعنی بہت سی پارٹیوں میں مشکلات ہیں، ANP میں بھی تھی۔ تو ہم نکلے نہیں، پارٹی انہوں نے ہمیں نکالا ہے، ہم نے پارٹی نہیں چھوڑی، ہم نے نظریہ نہیں چھوڑا، ہم ابھی بھی اس نظریے پہ کھڑے ہیں۔ اس کا سبب غیر مرئی دباؤ تھا؟ بالکل دباؤ تھا، اس میں شک نہیں ہے۔ اچھا، وہ قوتوں کا دباؤ تھا، اس کی وجہ سے آپ کو فارغ۔ تو اب یہ جو ایک ہمارے یہاں ایک چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ دو الگ الگ لوگ سیاسی جماعتوں کے ہوتے ہیں یا سیاست دان ہوتے ہیں، دو الگ الگ قسم کے، ایک وہ جو اقتدار لینا چاہتے ہیں، دوسرے وہ جو نظریات کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ کس کیٹیگری میں آپ کو رکھوں سر؟ یہ تو جی میں دیکھیں نا اپنے بارے میں تو نہیں کہہ سکتا کہ میں یہ فلاں ہوں ڈمکا ہوں، یہ تو وہ ایک طرف سے لاف مارنے والی بات ہوگی۔ بات یہ کہ میں تو سیاسی کارکن ہوں، میں نے تو جدوجہد کی ہے ساری زندگی، اور اب بھی میرے خیال میں اس ملک میں وفاقی جمہوری نظام اور ایک منصفانہ سماج نظام، اس کے میں حق میں ہوں، کل بھی تھا، آج بھی ہوں، اور میرا خیال یہ ہے کہ لیکن میں کہہ رہا ہوں اس طرح کے ہزاروں لوگ ہیں جو ہوں گے 18th امینڈمنٹ، یہ 18th امینڈمنٹ سے جو اس پہ بہت ساری آج کل باتیں ہو رہی ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہو گیا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں ٹھیک ہو گیا، اس میں کیا مطلب کہ آپ کے ذہن میں کیا سمجھ رہی، کیا خرابیاں کہاں ہیں اور بہتری کہاں ہیں بہتر عوام کے لیے، ملک کے لیے؟ جی دیکھیے 1973 میں جب آئین بن رہا تھا، مجھے یاد ہے اس وقت پیپلز پارٹی ملک میں اکثریتی پارٹی تھی، وفاقی حکومت تھی ان کی، اور پنجاب اور سندھ میں ان کی حکومت تھی۔ اس کے بعد اپوزیشن کی مین جو پارٹیاں تھیں وہ نیشنل عوامی پارٹی تھی اور جمعیت علماء اسلام تھی، جس کی بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں حکومتیں تھیں۔ تو آئین جب بن رہا تھا تو اس میں دو لسٹیں بنائی گئیں، رکھی گئیں آئین کے اندر، ایک کو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ یعنی وفاقی قانون ساز فہرست، اور دوسری کنکرنٹ مشترکہ لسٹ، قانون سازی کی مشترکہ لسٹ، جس میں صوبے بھی قانون بنا سکتے تھے، مرکز بھی، لیکن اگر مرکز اور صوبے کے قانون میں ٹکر آتی تو مرکز کا قانون جو تھا اس کو بالادستی حاصل تھی، اس کو کنکرنٹ لسٹ کہتے تھے۔
भुट्टो साहब ने उस वक्त अपोजिशन से कहा कि 10 साल तक ये रहेगा ये निज़ाम, और ये जो मुश्तरका फहरिस्त है ये 10 साल के बाद ये लग़्व हो जाएगी और इसके अंदर जो इख्तियारात हैं ये सूबों के पास चले जाएंगे। लेकिन इसमें मार्शल आया भुट्टो साहब के हुकूमत का तख्ता उल्टा, तो वो 10 साल में नहीं हो सका और ये मसला एक तरह से तूल पकड़ गया। लेकिन सियासी पार्टियां इस पर बोलती रहीं, छोटे सूबों की पार्टियां ज़्यादा बोलती रहीं, लेकिन सब पार्टियों ने किसी न किसी तरह से इसका नोटिस लिया। तो 2006 में जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान, जिसको सारी पार्टियों ने बाद में अडॉप्ट किया, उसके अंदर ये डाला गया कि कंकरेंट लिस्ट जो है ये ख़त्म हो जाएगी, ये जो मुश्तरका लिस्ट है ये सूबों के पास चली जाएगी। तो ये 2006 में, यानी इससे पहले, तो ये बात लोग कहते हैं कि उन्होंने अचानक किया और बगैर सोचे समझे, ये कितने साल से इस पर बहस होती रही है। तो फिर 2008 में जब इंतखाबात हुए और एक जमहूरी अमल जो है शुरू हुआ, तो फिर एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनी, मैं भी उसमें शामिल था और अपनी पार्टी की तरफ से, और पार्टियों के लोग भी थे। 14 सियासी पार्टी और गिरोह जो थे वो बैठे, यानी उस वक्त महमूद खान अस्करी साहब की पार्टी का एक रुकन था सेनेट में, वो भी इसका मेंबर था, यानी जो पार्लियामेंट के अंदर पार्टियां थी उनमें से कोई पार्टी बाहर नहीं थी, तो सब इसमें शरीक थी। तो इस पर काफ़ी 5 महीने से ज़्यादा इस पर पार्लियामेंट के अंदर जो कमेटी थी उसने बहस की, फिर अपनी पार्टियों को वो रिपोर्ट करते थे, पार्टियां उनकी रहनुमाई करती थी, उसके बाद आखिर में इसको पार्लियामेंट के सामने पेश किया गया। फिर 1 साल इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन के लिए कमीशन बना, उसमें भी मैं शामिल था। असल गुजारिश है कि पाकिस्तान एक विफाकी जमहूरी मुमलिकत है और ये बना इस बुनियाद पे था। पाकिस्तान बनाने वाले जो थे उनका कहना ये था कि अगर हम अलहदा मुल्क नहीं बनाते तो हम एक मेजॉरिटेरियन टेरनी जिसे कहते हैं, यानी एक अक्सरियत की इस्तिबदाद का शिकार हो जाएंगे। जो एक अददी अक्सरियत है उसमें हम उसके रुल जाएंगे उसके, तो लिहाजा एक मुल्क हमें और कहा गया कि हम विफाकी मुमलिकत बनाएंगे। और जो 1940 की करारदाद थी उसमें सूबों का नाम नहीं था, उसमें कहा था रियासतें, आज़ाद और खुद मुख्तार रियासतें होंगी जिन पर मुश्तमिल पाकिस्तान होगा, ये कहा गया। ठीक है। तो मैं कहने के ये था कि ऐसी बात नहीं कि कोई ये 2010 में 18वीं तरमीम ईजाद हुई, ये यानी शुरू से ये बात थी। 73 से पहले ऐसे बदकिस्मती से आईन नहीं बन सका, 73 के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ। तो 18वीं तरमीम एक तरह से जिस बुनियाद पर पाकिस्तान बना था उसकी तकमील थी, उसको अपने तकमील की तरफ एक अहम कदम था और ये बहुत बड़ी एक रिफॉर्म इस्लाह थी। इससे ये था कि कोशिश यानी आइडिया ये है कि 3 हुकूमतें हों, विफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और मुकामी हुकूमत। ये इसलिए नहीं था कि इख्तियार जो है वो सिर्फ सूबों के पास चला जाए, इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि इख्तियार जिलों तक चला जाए, यूनियन काउंसिल तक चला जाए। ठीक है। लोकल गवर्नमेंट, हाँ, मुकामी हुकूमतें जो उनको मुख्तदर बनाना। देखें इसमें कुछ हमारी सियासी जो इलीट है, अशराफिया है, उसकी नालायकी है, क्योंकि जो हमारा MNA और MPA है वो बात चीज़ों से दस्तबरदार नहीं होना चाहता, लोकल गवर्नमेंट के साथ चीज़ों को शेयर नहीं करना चाहता, वो अपनी जगह के कहते हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेसी भी इसके हक में नहीं है। आप ये कह रहे हैं कि 18th अमेंडमेंट से अब तक आवाम को कोई फायदा नहीं बहुत फायदा हुआ है, आवाम को इतना फायदा हुआ है। देखिए पहली बात तो यह है कि मुल्क के अंदर मार्शल लॉ नहीं लगा, मेरे ख्याल में इसकी अहम वजह जो है वो 18th अमेंडमेंट है, क्योंकि इसने मार्शल लॉ का रास्ता रोका। अहम बात यह है कि इसने आर्टिकल 6 को मजबूत किया। आर्टिकल 6 के अंदर पहले यह था कि जो लोग आइन को यानी ख़त्म करेंगे, एब्रोगेशन जिसे कहते हैं, लग़्व करेंगे, यानी अगर लफ्ज़ी तर्जुमा करें लग़्व करेंगे या आइन की तखरीब करेंगे तो वो गद्दारी के मुर्तकिब होंगे, ये लिखा हुआ था 73 के आइन में। लेकिन ज़िया-उल हक ने भी कू किया और मुशर्रफ ने भी कू किया, और अदालत में उन्होंने कहा कि ना हमने लग़्व किया है ना हमने तखरीब किया है, हमने तो मुअत्तल किया है। तो 18वीं तरमीम में ये मुअत्तल होना भी आइन के अंदर आ गया कि ये भी गद्दारी होगी अगर ये मुअत्तल होगा। दूसरी बात यह कि सुप्रीम कोर्ट से ये इख्तियार ले लिया गया कि वो मार्शल लॉ को जायज़ करार दे सकता है। नहीं, जो बात आपने यूनियन काउंसिल तक इख्तियारात पहुंचने की, मैं थोड़ा सा इसके ऊपर आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि क्या लोगों को इस हवाले से अब तक फायदा हुआ? आपने खुद कहा कि MPAs नहीं छोड़ना चाहते अपना इख्तियार। मुझे कहने दीजिए, मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि मार्शल लॉ का न लगना भी फ़वाइद में से एक है। लेकिन उसके बाद फिर ये है, ये भी देखें कि सूबाई हुकूमतें मजबूत हो गई। ये जो मसलन हमारी हुकूमतें, जब मैं उस पार्टी में था, मसलन हमने इतनी 8 यूनिवर्सिटियां बनाई, हमने
40 سے زیادہ 45 کالج ہم نے بنائے. یعنی بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو, کیونکہ یہ جو 18ویں ترمیم اور اس کے ساتھ جو NFC ایوارڈ تھا, اس نے جو وسائل صوبوں کو دیے, اس کی وجہ سے یہ ممکن ہو سکا ہے. لیکن اس کے باوجود جیسے میں نے عرض کیا, اس میں میں نے کہا کہ آپ نے کہا کہ پورا فائدہ اس لیے نہیں ہوا کہ 18ویں ترمیم پر عمل درآمد نہیں ہوا. عمل درآمد نہ ہونے رکاوٹ کون ہے؟ پولیٹیکل پارٹیز. پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں اور بیوروکریسی بھی. اچھا ٹھیک ہے, آگے بڑھ جاتے ہیں. لیکن بیوروکریسی کا یہ ہے کہ وہ سلطنت چلاتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن وہ ان کے خیال میں اسلام آباد پاکستان ابھی تک زیادہ فائدہ جو ہے ایلیٹ کلاس کو ہوا ہے ہماری, نہیں عوام کو بھی ہوا ہے. جی دیکھیں نا, یہ تو آپ نے ماشاء اللہ کی شکل میں کہہ دیا نا. ماشاء اللہ کے علاوہ بھی لیکن صوبوں کے پاس اگر اختیار زیادہ ہے, یہ صوبے تو پڑوسی ملک تو نہیں ہے نا, یہ اس ملک کے عوام کے صوبے ہیں نا, ان کو اگر اختیار مل گیا تو اس ملک کے عوام کو اختیار مل گیا. کلاس کو ملا نا سر, پبلک کو تو نہیں. چل خیر آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ بتائیے آپ کہ سر ANP کے حوالے سے شروع سے ہی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی ایک ریزرویشن ہے. غفار خان صاحب کو انہوں نے ایک غدار تقریباً قرار دیا. ولی خان کے بارے میں بھی ان کی رائے اچھی نہیں تھی. اسفندیار ولی صاحب بھی ان کے بارے میں, اور آپ جیسے لوگ بیٹھے ہیں ان کے ساتھ, وجہ کیا ہے؟ عرض یہ ہے کہ اس ملک میں جمہوریت کی بات کرنے والا, جنگی پالیسیوں کی مخالفت کرنے والا, انتہا پسندی کی مخالفت کرنے والا, عسکر یعنی جو ملیٹنسی ہے اس کی مخالفت کرنے والا غدار کہلاتا ہے. اور میں اس کو قابل فخر بات سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے, کیونکہ اس ملک کو خدا کے فضل سے غداروں نے, جن کو غدار کہا جاتا ہے, انہوں نے اتنا 1 انچ نقصان نہیں پہنچایا, اور جو مغربی کہلاتے ہیں انہوں نے اس ملک کو توڑا ہے. اور یہ جو یعنی اور سیٹ بیکس ملک کو نقصان ہوئے, یہ انہی لوگوں کے ہاتھ ہوئے جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم محب الوطن ہیں. وہ غفار خان کے بارے میں کہتے ہیں کہ غفار خان دیکھو کابل میں دفن ہوا, یہاں نہیں ہوا, اس کا مطلب ہے کہ وہ پاکستان کے حق میں نہیں تھا, گریٹر افغانستان کی بات کرتا ہے. دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ میں تو کوئی اس پہ دفاعی کوئی موقف اختیار نہیں کروں گا. گزارش یہ ہے کہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ ایک ترازو ہے, وہ اٹھا کے دیکھ لیں. اگر اس پہ غفار خان کا نام ہو, بے شک غفار خان ملزم ہوگا, لیکن اگر اس میں لکھا ہو کہ فلاں جنرل اور فلاں جنرل اور فلاں بیوروکریٹ, وہ پھر مجرم ہے. لیکن ہماری پاکستان کی سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ ملک کو کس نے توڑا. وہ وہاں دفن ہوا, ملک کے بہت سارے لوگ بہت جگہوں میں دفن ہیں, اور وہ ایک مسلمان ملک ہے, وہ وہاں اسے 10 سال جلا وطنی کے گزارے تھے. ظاہر ہے کہ اس لوگوں سے, اور ہم ایک لوگ ہیں. کل تک تو اب جب وہاں جہاد کے لیے جاتے ہیں, یہاں سے لشکر بھیجتے ہیں تو کہتے ہیں وہ ہمارے اپنے مسلمان بھائی ہیں, اور جب وہاں کوئی دفن ہوتا ہے تو کہتے ہیں یا پاکستان کے کتنے لڑنے والے وہاں گئے ہیں, کسی نے پوچھا ہے کہ وہ وہاں پہ کیسے جا کر جام شہادت انہوں نے نوش کیا, کسی نے پوچھا ہے؟ تو یہ تو گزارش ہے. ہاں اصل بات یہ ہے کہ اس ملک میں جب بھی آپ حق مانگتے ہیں یا سچ کی بات کرتے ہیں تو آپ کے اوپر الزامات لگتے ہیں, غداری کے بھی اور بہت سارے اور الزامات بھی لگتے ہیں. آج کل بھی غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے ہیں سر, اس کے پیچھے کون ہے؟ جی میں نے جیسے عرض کیا, اب بھی یہی ہے. دیکھنا یہ 2018 کے انتخابات کے نام پہ جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے, جو دھاندلا ہوا ہے, دھاندلا وہ دھاندلے کے بعد تو جب آپ کہیں گے کہ فارم 45 جو نکالے تو کہ دیکھیں یہ فلاں ملک کا ایجنٹ ہے, ایسی باتیں کرتا ہے, خطرناک باتیں, ریاست دشمن باتیں کرتا ہے. اگر آپ کہیں گے کہ بھائی کیسے آپ نے سلیکٹڈ حکومت بٹھائی ہے اور اس کے پیچھے سے آپ ڈوری ہلا رہے ہیں, وہ کہیں گے دیکھیں نا یہ فلاں ملک کے, تو یہ سو کال جس کو 5th جنریشن وار یا فلاں جنریشن وار کہتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اس طرح نہیں ہوگا. آپ بالکل اگر کسی نے کوئی خدا نخواستہ ایسا کوئی جرم کیا ہے, بے شک آپ ان کو گرفتار کریں, عدالتوں میں لے جائیں, مقدمے چلائیں قانون کے مطابق. ہمیں تو کسی ملزم کا دفاع ہم نے نہیں کرنا ہے, لیکن جو جنرل مشرف کو عدالت نے سزا سنائی ہوئی ہے, آپ کسی کو اس کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے, ایک منٹ کے لیے اس کو جیل میں نہیں ڈالنے دیتے. کرنٹ پولیٹیکل سینیریو میں بات کر رہا ہوں, نواز شریف صاحب آؤٹ آف وے جا کر کچھ لوگوں کا نام لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں فلاں فلاں جنرل فلاں فلاں جو ہے انوالوڈ ہے, اس کو مائنس کرو. پھر اس کے اندر بہت ساری وہ ابھی آپ نے جو بات کی, کچھ اقتدار کے حوالے سے بات ہوتی ہے, جب اقتدار حاصل کرنے کے بارے میں بات ہوتی ہے تو پھر اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. سر یہ اس پوری سینیریو میں آپ کا کیا موقف ہے؟ نواز شریف درست ہے اپنے موقف میں؟ جی اس حد تک درست ہے کہ نواز شریف صاحب تو یہ نہیں کہتے کہ ان کو مثلا فوج سے بحیثیت ادارے فوج کے ساتھ ان کی کوئی دشمنی ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ آئین اور قانون میں جو فوج کا کام ہے وہ اگر وہ کرتے ہیں تو وہ ایک معزز قومی ادارہ ہے جس کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے وہ تیار ہیں.
لیکن اگر وہ برسرکردار پارٹی بننا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ غلط ہے. اگر وہ کہتے ہیں انتخابات میں دھاندلی کرتے ہیں وہ غلط ہے. وہ کہتے ہیں اگر وہ کاروبار کر کے کہ امپائر بنانا چاہتے ہیں وہ غلط ہے. تو میرا خیال یہ موقف تو ان کا ٹھیک ہے. آرمی چیف اور ISI چیف کا نام لینا ٹھیک ہے؟ جی اگر وہ مداخلت کرتے ہیں سیاست میں تو آپ کس کا نام لیں گے؟ آپ کہیں گے کہ مثلا جاپان کا جو چیف آف اسٹاف ہے اس سے حصہ لیتا ہے یا نیپال کا جو انٹیلیجنس کا چیف ہے. لیکن یہ اس طرح نہیں ہوتا. ہمارے ہاں دیکھیں ایک تاریخ ہے. یہ تو ایسی باتیں ہیں کہ آپ نہ کہیں تو چیزیں نہیں ہوں گی, نہ کہنے سے نہیں ہوگا. آپ غلط کام کرنا چھوڑ دیں, آپ قانون آئین کے مطابق آ جائیں. اس کے بعد اگر کسی نے کہا تو بے شک وہ غلط ہوگا, ہم سب کہیں گے کہ اس سے غلط ہے. ایسا کہ جب ہم کسی بھی محفل میں بیٹھتے ہیں, گفتگو ہوتی ہے, تو ہم اپنی ذمہ داری کو کم کر کے سارے جو معاملات ہوتے ہیں دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. ایک ادارہ دوسرے پہ ڈالتا ہے, دوسرا دوسرے پہ ڈالتا ہے, یہ سارا سلسلہ چلا آ رہا ہے. تو یہ کیا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہمیں کیا کرنا کیا چاہیے؟ دیکھیں میں تو کافی وقت میں نے بھی سیاست میں گزارا ہے. میں 1968 میں سیاست میں آیا. ایوب خان کے خلاف جو موومنٹ چلی, میں طالب علم تھا اور اس وقت سے میں سیاست میں ایکٹیو ہوں. میرے سامنے سب کچھ ہوا ہے. بات یہ ہے کہ اصل اختیار پاکستان میں یعنی صرف بھٹو صاحب کے چند سال ایک سول حکومت تھی, اور اچھا اس نے کیا ہے وہ بھی انہوں نے کیا ہے, اگر برا انہوں نے کیا ہے وہ بھی انہوں نے کیا ہے. تو اس پہ میں نہیں کہتا کہ سول جو ہیں وہ کوئی فرشتے ہیں, اور لیکن باقی کسی کے پاس اختیار بعد میں رہا نہیں ہے. بات دیکھیں نا, مثلا ہماری افغان پالیسی یہ کون بناتا ہے؟ یہ کیوں امریکی جرنیل اور امریکی ڈپلومیٹ سیدھے جرنیلوں کے پاس چلے جاتے ہیں؟ یعنی اس ملک کا وزیر اعظم ہے, اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ملا برادر جیل میں ہے یا ملا برادر باہر ہے, یا ملا برادر ہے بھی یا نہیں ہے پاکستان میں. اس طرح یعنی میں آپ کو بتاؤں, نواز شریف صاحب 2/3 میجارٹی سے پرائم منسٹر تھے, 2/3 میجارٹی سے 1995-96 میں جو انتخابات جی جی اس میں, ہاں اس میں وہ 2/3 میجارٹی. یعنی یہ ابھی صفا جزیر صاحب کی کتاب آپ پڑھ لیں, یعنی ان کو خبروں سے پتہ چلا 2/3 میجارٹی کے وزیر اعظم کو کہ پاکستان نے طالبان کی حکومت کو تسلیم کر لیا ہے. تو اب وہ چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم ہے, لیکن اگر اس پالیسی کے کچھ نقصانات ہیں میں کہوں کہ نہیں وہ تو نواز شریف صاحب کے ان کو پتہ نہیں تھا, انہوں نے تو نہیں کیا. تو اصل میں اختیار کی بات ہے. اختیار اور اقتدار یہاں پہ ضیاء الحق کے بعد سول حکومتیں جو ہیں وہ جونیئر پارٹنر رہی ہیں. جونیئر پارٹنر کے طور پر ان کا بھی قصور ہے, یعنی ان کو اگر وہ شریک ہوئے ہیں تو ان کا حصہ اس میں ہے, لیکن اتنا ہے جتنا جونیئر پارٹنر کا ہوتا ہے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو ہمارے اختیارات کی بات ہوتی ہے, پارلیمنٹ کے پاس اگر اختیار نہیں ہے تو پھر کس کے پاس ہے اختیار؟ یہ قوم کو پتہ ہونا چاہیے اس بارے میں. یہ کہ یہ اختیارات قوم نے دینا ہے یا اس کے جو رکاوٹیں ہیں یہ انٹرنل ہیں یا ایکسٹرنل ہیں؟ یہ اگر یہ سلسلہ چلتا چلا جائے گا تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ادارے جتنے میں ہماری سیاسی جماعتیں ہیں تو یہ یکجا ہو کر اپنے اختیارات کو کیوں نہیں استعمال کرتی, اختیارات لیتی کیوں نہیں کہ ملک اور قوم کی بھلائی بھی ہو؟ جی یہ ہم لڑتے چلے جائیں گے بالکل, ہمیں تو مطلب ہے کہ نظری کی طرف چلے جائیں گے, ترقی کی طرف نہیں جائیں گے. تو یہ ہمیں کب سوچ جائے گا؟ یہ آپ کا کہنا درست ہے کہ سیاسی پارٹیوں کو مل کر کرنا چاہیے. جب سیاسی پارٹیوں نے مل کر کرنا شروع کیا, 18ویں ترمیم بنائی, تو یہ لوگ بیٹھ گئے, انہوں نے پارٹیاں بنائیں, پولیٹیکل انجینئرنگ کارخانے. اب دیکھیں نا, ابتار القادری صاحب کہاں ہیں؟ وہ کیسے آئے تھے, کیسے تشریف لائے تھے, ان کو کون لایا تھا؟ وہ جو کیونکہ باقی سیاسی پارٹیاں سب اکٹھی ہو گئی تھیں, تو پھر اگر وہ اکٹھی ہوئی تو ایک راستے پہ چل کے, جیسے جو آپ فرما رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں کہ آئین سب سے اونچی چیز ہے, یعنی جو انسانوں کی چیزیں ہیں, یعنی اس میں آئین سب سے اہم ہے اور پارلیمنٹ سپریم ہے. یہ سیاسی پارٹیوں نے مانا. تو ان کے خلاف آپ نے دیکھا کہ ایک نیا کھیل کھیلا گیا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نواز شریف صاحب کی بھی بات ہے, پی ڈی ایم جو بھی بات کر رہی ہے, یہ ٹھیک بات کر رہی ہے. اس وقت ملک میں جب تک آئینی نظام بحال نہیں ہوگا, یہی اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آئینی نظام بحال ہو, آئین کے مطابق اداروں کو یا محکموں کو اپنے اپنے کام کرنے دیا جائے, اور جو نہیں کرتا اس پر مقدمہ چلا جائے. لیکن اب مشرف پر مقدمہ چلا ہے, مشرف سے مجھے کوئی ذاتی کیا ہے, میری کیا ذاتی دشمنی اس سے, خدا نہ خواستہ میں کبھی اسے ملا نہیں ہوں کبھی. لیکن یہ ہے کہ اگر ملک کا آئین کہتا ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کرنے والا مجرم ہے تو پھر وہ مجرم ہے. اور یہ اگر کسی سویلین نے ایسا کیا تو اس کے خلاف بھی, کسی کے خلاف بھی کرنا چاہیے, لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے
اگر آئین شکنی کی سزا آپ نہیں دیں گے تو پھر روکیں گے آپ کیسے؟ نواز شریف سر کس سے ڈیل کر کے ملک سے باہر گئے تھے؟ وہ اڑ کے تو جا نہیں سکتے تھے جیل سے، کسی سے تو انہوں نے ڈیل کی تھی، وہاں جا کر انہوں نے لہجہ بدل لیا، انہوں نے انداز بدل لیا، آپ بھی اس کو انڈورس کر رہے ہیں کہ اسی کا نام لینا چاہیے جو انوالو ہے، جنرل کا نام لینا چاہیے، بالکل لینا چاہیے. تو وہ کسی سے ڈیل کر کے گئے تھے کہ نہیں آپ کے خیال سے؟ دیکھیں نا، ڈیل تو ہوئی ہوگی ہے، ظاہر مجھے تو ڈیل کا پتہ نہیں ہے کیونکہ میں ان کی پارٹی میں ہوں نہ حکومت میں ہوں، اس لیے یہ تفصیلات تو مجھے پتہ نہیں ہے. لیکن دیکھیں، نواز شریف صاحب اس ملک کی ایک اہم سیاسی لیڈر ہیں اور ان کا بڑا تجربہ ہے. میں کبھی ان کی پارٹی میں نہیں رہا یا ان کے ساتھ میرا اس طرح کوئی تعلق نہیں رہا، لیکن میرے خیال میں وہ اس وقت ملک کے سب سے باتجربہ ترین سیاستدان ہیں. نظریاتی ہیں؟ میں یہ نہیں کہہ سکتا، ظاہر ہے کہ ان کی پارٹی اپنی پارٹی ہے، ان کا نظریہ بھی اپنا ہے، لیکن میرے خیال میں ابھی جو پی ڈی ایم کی شکل میں جو ان کی سٹرگل ہے وہ ٹھیک ہے. اور دیکھیں، اس ملک کو چلانا ہے، ہم نے اس ملک کو آگے لے جانا ہے، اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ ایک آئینی نظام ہو اور اقتصادی معاملات پہ. دیکھیں نا، یہ نواز شریف صاحب کی حکومت جو تھی اچھی تھی یا بری تھی، اقتصادی حالات اس سے کہیں بہتر تھے. اچھا، عوامی نیشنل پارٹی کا ایک تقریباً ٹسل رہی ہے مولانا فضل الرحمان سے، ہر دور میں رہی ہے، گزشتہ دور میں بھی، آپ کے جب دور حکومت تھا اس وقت. ابھی آپ مولانا فضل الرحمان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو اختلاف ہوتا ہے یہ کوئی قبائلی دشمنی تو نہیں ہوتی. ابھی بھی ہم مولانا فضل الرحمان کی پارٹی میں شامل نہیں ہوئے ہیں اور نہ مولانا فضل الرحمان ہماری پارٹی میں شامل ہوئے ہیں. ان کی اپنی پارٹی ہے، ہماری اپنی پارٹی ہے، لیکن کچھ کم سے کم پروگرام پہ پارٹیوں کے درمیان اگر اتفاق ہے، یعنی کہ ملک میں آئین کی بحالی ہو، جمہوری نظام کی بحالی ہو. وہ کہتے ہیں، ولی خان صاحب کہتے تھے کہ ایک کھیت پہ جھگڑا ہے کہ اس میں یہ فصل کاشت کریں گے، یہ وہ فصل کاشت کریں گے، لیکن پہلے اس کھیت کو سنبھال تو لیں، اس کے بعد پھر یہ پارٹیوں میں پھر یہ ہوگی، مقابلہ ہوگا. تو یہ نہیں کہتے کہ پارٹیاں جو ہیں وہ ایک پارٹی بن گئی ہے. ان کی پارٹی توڑی جا رہی ہے آپ کے خیال میں فضل الرحمان صاحب؟ بالکل بالکل، میرا خیال ہے کہ کوئی فورس ہے اس کے پیچھے؟ جی، ہر یہاں پہ اسٹیبلشمنٹس کے ساتھ جس کا جھگڑا آ جاتا ہے اس کی پارٹی میں بہت سے لوگوں کی ضمیر جہاں گھٹتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے، نہ ماضی میں ہوا ہے نہ آئندہ ہوگا. دیکھیں، اس طرح سے نہیں ہوتا اور جبر سے بھی نہیں ہوتا. جی دیکھیں نا، یہ کچھ چیزیں انسانوں کو سیکھنی ہوں گی، لیکن اگر جبر سے نظام چلتے تو آج بھی دنیا میں فرعون کی مولانا فضل الرحمان آپ کے خیال میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام نہیں کرتے رہے؟ دیکھیں، ان کی بایوگرافی ذرا ہم یہاں پر ڈسکس کر نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. سیاسی پارٹیوں کے کردار میں اچھی باتیں بھی ہوں گی، منفی باتیں بھی ہوں گی، لیکن یہ جو آج وہ بات کر رہے ہیں کہ ملک میں آئین کی حکمرانی ہو، جمہور کی حکمرانی ہو، یہ ٹھیک بات، معقول بات ہے. اچھا سر، یہ بتائیے پاکستان میں یہ مذہبی جماعتیں اتنی مضبوط کیسے ہو جاتی ہیں، یک اٹھتی ہیں اور وہ اتنی مضبوط پارٹیاں ہو جاتی ہیں کہ وہ الیکشن بھی جیت جاتی ہیں؟ یہ اس کے پیچھے کیا فنامنا کیا ہے؟ دیکھیں نا، اس میں بھی پھر آپ کہیں گے کہ آپ پلٹ کے اس طرف چلے جاتے ہیں، لیکن یہ ضیاء الحق سے پہلے آپ کو بھی یاد ہے، مجھے بھی یاد ہے، کتنی مضبوط تھی، کتنا ان کا پارلیمنٹ میں کتنی نمائندگی تھی، نہ ہونے کے برابر تھی، بہت تھوڑی. ہوتا کون کے پیچھے؟ یہ جنرل ضیاء الحق کے بعد جو نظام آیا اس نے ان کو امپاور کیا. دیکھیں نا، یہ آئین کس نے بدلا؟ یہ ساری مذہبی جماعتوں کے پیچھے آپ کے خیال میں یہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے؟ یہ جہاد کا پروجیکٹ کون لایا ہے؟ امریکی ڈالر یہاں آئے، سعودی عرب کے ڈالر یہاں آئے، 36,000 مدرسے یہاں پہ آئے ہیں. اور مجھے مدرسوں سے اختلاف نہیں ہے، مدرسے تو ہمارے یہاں 1,000 سال سے یہاں پہ الحمدللہ اسلام ہے اور لوگ مسلمان ہیں، لیکن یہ تو خاص قسم کے یعنی برین واش کرنے والی چیزیں آئی ہیں، صرف مذہب تو نہیں آیا نا، سیاسی چیزیں آئی ہیں. یہ آپ نے دیکھا ہمارے خطے میں افغانستان کی جنگ لڑی گئی ہے، اب بھی لڑی جا رہی ہے. تو یہ ضیاء الحق کے دور سے ان کو امپاور کیا گیا ہے. اب ایک مذہبی جو طبقہ تھا وہ بھی اشرافیہ کا ایسا بن گیا ہے، وہ ایک نئی اشرافیہ ہے. اچھا، آخری بات سر یہ بتا دیجئے کہ مذہب کا ریاست میں کتنا عمل دخل ہونا چاہیے آپ کے نظریات کے مطابق؟ جی، میری گزارش یہ ہے کہ مذہب انسانوں کا عقیدہ ہے، ریاست جو ہے وہ ان کا دنیاوی نظام ہے. یہ جیسے ہم اس کمرے میں بیٹھے ہیں، اس کمرے کا تو مذہب نہیں ہو سکتا نا، کیونکہ یہ تو کمرہ ہے، اس میں ہم اگر مسلمان بیٹھے ہیں یہ مسلمان ہے. اگر خدا نخواستہ کسی وجہ سے ہم اور آپ نہیں ہوں، کوئی اور مذہب کا آدمی سے بیٹھ جائے تو اس مذہب کے لوگ یہاں بیٹھے ہوں گے، لیکن اس کمرے کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے نا. اسی طرح سے ریاست کا مذہب سے تعلق. ہمارا خیال یہ ہے کہ عقیدے کی آزادی ہونی چاہیے، سب انسانوں کو اپنے عقیدوں پر عمل درآمد کی مکمل آزادی ہونی چاہیے، سب مذاہب کو، لیکن ریاست کو مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. جہاں جہاں ریاست نے
مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں دی ہے وہ ریاستیں ترقی کی ہیں. مسلمان ملکوں میں کئی ممالک ایسے ہیں جنہوں نے نسبتاً ہم سے بہتر اب دیکھیں نا بنگلہ دیش تھا کل ہمارے پاکستان کا حصہ تھا مشرقی پاکستان تھا آج وہ تھوڑا سا ہم سے آگے ہیں. کہتے ہیں کہ آج کل وہ ان کی ترقی کی جو شرح ہے وہ انڈیا سے بھی آگے ہے یعنی آج کل جو سپیڈ ہے ان کی رفتار ہے اس لیے کہ انہوں نے بھی تھوڑا سا ابھی مذہب اور سیاست کو تھوڑا سا انہوں نے الگ کیا ہے. تو ہمیں بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کرنا چاہیے. میری رائے یہ آپ اپنی رائے دیں گے کہ ہمیں اس ملک کی بہتری کے لیے ہمیں سب کو مل کر کیا کرنا چاہیے جو بڑے بڑے جو مسائل ہیں یہ ختم ہوں اور ہم مسائل کی طرف چلیں. جی یہ بہت اہم بات ہے جی. میں تو ایک ادنا کارکن ہوں میں ایسا خود کو نہیں سمجھتا کہ میں کوئی رہنمائی یا پیغام دینا چاہتا ہوں لیکن ایک ادنا گزارش میری یہ ہوگی کہ دیکھیں اس ملک میں بہت پوٹینشل ہے. اس کو اللہ نے سب کچھ دیا ہے. قدرتی وسائل ہیں انسانی وسائل ہیں. ہماری نوجوان آبادی 60% سے زیادہ ہے جو بہت کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہے. لیکن یہ جو ہمارا ریاستی نظام آئین سے ہٹ کے خرابی کی طرف بڑھا ہے اس سے ہمیں واپس آنا چاہیے. آئینی نظام ایک وفاقی جمہوری مملکت جو خود بھی پرامن طریقے سے رہے اور پڑوسی ملکوں کے ساتھ بھی پرامن طریقے سے ہم رہیں اور جو اقتصادی ترقی پہ فوکس کریں اور یہ جو سر جنگ کی جو ہم پھنس گئے تھے اس سے ہم نکل آئیں. کیونکہ مجھے خدشہ یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد نئی سر جنگیں نظر آ رہی ہیں. خدا نخواستہ ہم دوبارہ کسی سر جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے اور ہمیں اپنے عوام پر توجہ دینی چاہیے اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. مجھے یقین ہے کہ یہ ملک ایک مضبوط اور ایک بہت طاقتور اور اچھا ملک بن سکتا ہے. جی بہت شکریہ افرز صاحب خٹک صاحب آپ نے گفتگو کی. ناظرین افرز صاحب خٹک صاحب سینئر سیاستدان پارلیمنٹیرین ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان کے سابق صدر اور بہت کچھ گفتگو کر رہے تھے. یہ ساری گفتگو آپ کے حوالے میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.